اس شخص اس حال میں مرے کہ اسے لا الہ الا اللہ کا علم یقین ہو تو وہ جنت میں جائیں گا، جو لا الہ الا اللہ پر جس کی زندگی گزری اور اس پہ موت آئی وہ جنت میں جائیں گا۔ بخاری کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا قیامت کے روز میری سفارش سے فیضیاب ہونے والے لوگ وہ ہیں جنہوں نے سچے دل سے اور جی اور جان سے لا الہ الا اللہ کا قرار کیا ہوں گا۔ روز قیامت شفاعت کبرا جو ہوں گی وہ لوگ وہی مستحق ہوں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے جنہوں نے سچے اور پکے دل سے اس پہ عمل کرتے ہوئے زندگی گزاری ہو، لا الہ الا اللہ۔ ٹھیک، آگے بڑھتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے